आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, सिंध में हम देखते हैं कि कच्चे के 72 डाकुओं ने हथियार डाल दिए हैं। साथ ही तकरीब हुई है जिसमें ये कहा गया है कि जी उन्होंने तमाम हथियार डाल दिए हैं और ये कच्चे के डाकू हैं जिनकी बात हो रही है। लेकिन सवाल ये कि क्या कच्चे के डाकू अब मुकम्मल सफाया हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा? अगवा बराए तावान, ऑनर किलिंग और जिस तरह से लोगों को जो है वो अगवा करके कत्ल कर देना और ये सारा मामला और किडनैपिंग का मामला, ये सारी चीज़ें जो चल रही हैं एक सदियों से सिंध के अंदर, जिस पे बार बार सवाल यही आता है कि जी जब आप बात करते हैं दहशत गर्दी की, चाहे वो किसी और सूबे से हो, बलूचिस्तान से, अफगानिस्तान से, तो क्या आप सिंध में भी इस दहशत गर्दी का सफाया कर सकेंगे? क्या आप कच्चे के डाकुओं को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर सकते हैं? तो आज जी उसकी एक तकरीब हुई है और इसमें 72 डाकुओं ने डाले। लेकिन अब सवाल अगेन वो ये कि ये टोटल डाकू कितने हैं कि जिनमें से 72 डाकुओं ने ये हथियार डाला और इसके बाद भी क्या मजीद डाकू रह जाएंगे या नहीं? दूसरी जानिब जी बुलेट प्रूफ गाड़ियों का मुतालबा और मामला किया गया था और केपी पुलिस को दी गई जो बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हैं उनके हवाले से आज वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना था कि वफाकी हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ने वालों के साथ खड़ी है। और बुलेट प्रूफ पे तलाल चौधरी साहब ने बहुत शोर शराबा किया। उधर से जो है वो सीएम ने अपने खदशात का इजहार किया। क्या खदशात का इजहार करने के जवाब में शोर शराबा होना चाहिए, बरहमी का इजहार होना चाहिए, या फिर जो मसला हो उसको हल करना चाहिए? ये बहुत बड़ा सवाल है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ ही जी हम ये भी देख रहे हैं मोहसिन नकवी साहब ने ही खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से वापस गाड़ियाँ बलूचिस्तान को देने का ऐलान कर दिया उन्होंने फाइनली। और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने सोशल मीडिया पर वफाकी वज़ीर दाखिला से गाड़ियों की दरख्वास्त की थी। तो अब मामला यहाँ तक पहुँच गया है कि जी वो कह रहे हैं कि ठीक है आप ले लीजिए। अब ये जो गाड़ियाँ हैं ये अगर नाकिस हैं, ख़राब हैं, तो फिर ये वहाँ जाके क्या काम कर सकेंगी? इनकी क्या परफॉर्मेंस होगी? क्या इनकी कारकर्दगी हो सकेगी, नहीं हो सकेगी? कितनी एफिशिएंट इनकी कारकर्दगी होगी? कितनी लाइफ सेविंग ये गाड़ियाँ होंगी? ये बहुत बड़ा सवाल है। और चूँकि बात हो रही है जी बार बार लॉ एंड ऑर्डर की, टेररिज्म की, इन सारी चीज़ों की, तो इसी पर आज बात करेंगे। साथ ही जी शुमाली वज़ीरिस्तान में देखते हैं अगर हम, तो वहाँ पे मीर अली में गाड़ी पर फायरिंग से 6 अफराद जहाँ भाग हुए। इसी तरह बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की फितना हिंदुस्तान के खिलाफ कार्रवाई हुई है, 6 दहशतगर्द हलाक हुए। सवाल अगेन यही है कि ये दहशतगर्दी और ये दहशतगर्दी का जो डाया फोरस है ये बढ़ता जा रहा है, तो इसको ख़त्म कैसे करना है और कौन करेगा? इसी सब पे बात करेंगे। सियासतदान क्या सोच रहे हैं इस सब पर? मेरे साथ मौजूद हैं सबसे पहले कादिर मंदुखेल हैं, MNA है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, बेसत कमर सलाम राजा साहब हैं, MNA मुस्लिम लीग नून से, और अहद अली शाह साहब हैं, MNA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। तीनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया। मेंबर पार्लियामेंटेरियंस हैं आज तीनों पैनल में और तीनों क्या सोचते हैं जाएंगे उन्हीं की तरफ। जी कादिर मंदुखेल साहब, एक तकरीब होती है आज जिसमें होम मिनिस्टर जो है सिंध के, वो कच्चे के डाकुओं से हथियार वगैरह ले रहे हैं। सिंध में कच्चे के डाकुओं का एक बहुत बड़ा मसला है जो काफ़ी अरसे से है, जिसके ऊपर बार बार बात भी होती है और पूछा जाता है आखिरकार ये कच्चे के डाकुओं का सफाया कब होगा, जब क्योंकि वो लोगों का सफाया करते फिर रहे होते हैं, लोगों को अगवा कर रहे होते हैं, अगवा बराए तावान होता है, कहीं उसमें किलिंग भी हो जाती है। आज ये तकरीब हुई है, तो क्या इसके बाद अब ये समझा जा सकता है कि इंटीरियर सिंध जो है वो सेफ हो चुका है और इवन कराची तक ये कच्चे के डाकुओं की जो किडनैपिंग के मामला थे वो ख़त्म हो जाएंगे? बहुत शुक्रिया रिदा। पहले तो मैं ये वजाहत करूं कि मैं इस वक्त MNA नहीं हूँ, पिछले असम्बली में था। इस वक्त मेरी सीट पे मुखबर खास को बिठाया गया। हाँ, ठीक हो गया। मुखबर खास कराची वाले सब जानते हैं उसको, नाम लेने की जरूरत नहीं है। यकीनन जो कच्चे के डाकुओं का जो हथियार डालना एक खुशाइन बात है, और मैं ये कहूँगा कि सिंध हुकूमत की और ख़ास तौर पे सिंध पुलिस की ये कामयाबी है। और एक सूरत तो ये थे कि वहाँ पे चूंकि सैलाब आ गया और वो सैलाब की वजह से जो खुश्क ज़मीन बची नहीं है, एक तो ये निकलने का था, और दूसरा ये कि यकीनन जो हमारे लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज है उनकी कार्रवाई और उनकी जो इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई, तो उस बेस पे यकीनन ये मजबूर हो गए कि उन्होंने हथियार डाले। लेकिन कुछ शहरों में जो ना वो दहशतगर्द जो है ना वो भी मौजूद है, अभी उनका हथियार डालना भी जरूरी है। ये पूरा का पूरा सफाया हो जाएगा, चाहे कराची हो, हैदराबाद हो, मेरपुर खास हो, और डाकुओं के दहशतगर्द
आप देख रहे हैं चंद दिनों से जो है ना वो टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू हुआ। यकीनन वो लोग पकड़े गए, लेकिन उसके ऊपर भी तवज्जो देने की जरूरत है। और बाकी मैं इस हवाले से ये कहूँगा कि यकीनन खैबर पख्तूनख्वा के जो सूरत-ए-हाल है या बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी का लेयर है, तो उस हवाले से यकीनन सबको मिल के काम करना होगा। सबको मिल के जिस तरह हमने हिंदुस्तान को शिकस्त दी है, इसी तरह मिल के अफगानिस्तान की हुकूमत को भी अभी तो खैर मामला टल गया, मामला जंग रुक गया, लेकिन फिर भी हमें चारों तरफ जो है ना अपनी बॉर्डर पे नजर रखनी होगी और पूरे पाकिस्तानी कौम का, चाहे जिसका ताल्लुक किसी भी पार्टी से, एक मुकब बन के हमने दुश्मन को मुंह तोड़ना है। आपकी आवाज़ बीच से ब्रेक हो गई थी, बिल्कुल नहीं आ रही थी। दोबारा मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा आखिर के अपनी जो बात है उसको ज़रा दोहरा दें अगर। जी आवाज़ आपकी स्लो आ रही है जी, थोड़ा सा अगर आपकी वॉल्यूम बढ़ जाए। जी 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 कादिर साहब, आवाज़ तेज कर, आवाज़ आपकी नहीं आ रही है। जी जी, आपकी आवाज़ अब आ रही है। जी आपने क्या मैं चाहूँगी दोहरा दें जो आपने आखिर में कहा था, क्योंकि आपकी आवाज़ चली गई थी बिल्कुल। कादिर मंदुखेल साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? अगर मुझसे सवाल है तो आवाज मुझे जी नहीं आ रही। कादिर मंदुखेल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? कादिर मंदुखेल साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? अच्छा, कादिर मंदुखेल साहब की मुझे आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है, शायद उनको भी नहीं जा रही। थोड़ा सा मैं टेक्निकल फरहान ज़रा देखें कि टेक्निकली क्या प्रॉब्लम आ रहा है कि उनको आवाज़ जाए प्रॉपर। अच्छा, और बीच से उनकी आवाज़ चली गई है तो मैं नहीं सुन सकी कि वो आखिर में क्या कहते। कमर सलाम राधी साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी, आवाज़ आ रही है जी। कमर सलाम राधी साहब, बड़ा मामला है, जाहिर सी बात है, कच्चे के डाकुओं का एक इशू था सिंध के अंदर, और आज 72 डाकुओं ने अपने हथियार भी दे दिए हैं, सरेंडर कर दिया है। सिंध में हम देखते हैं, आपको पता है मेरा खुद ताल्लुक कराची से, हम प्रोग्राम में करती हूँ, हमारे पास ये इशूज़ थे जी किडनैपिंग के रिलेटेड, और बहुत सारे इशूज़ थे, यहाँ कराची तक आ गए थे वो। और ये हमेशा बात होती थी, इवन पहले भी आपको याद है कि कराची में क्या हालात होते थे लॉ एंड ऑर्डर के, फिर जब मुस्लिम लीग नून आई पहले, और फिर सारा जब नवाज शरीफ साहब के टाइम पे भी क्या हुआ। हाउ डू यू सी दिस एस्पेक्ट, और आप क्या समझते हैं कि इससे कितना इम्पैक्ट आ जाएगा दहशतगर्दी की कमी में, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को बेहतर करने में? देखिए, आपने खुद पहले फरमाया कि मियां नवाज शरीफ साहब के इशू के दौर में ही ये मामला जो है वो बेहतर हुआ था कराची का, लेकिन अब खैर मौजू कच्चे का है, और कच्चे का सबसे बड़ा मसला जो है ये कोई सियासी मसला तो है नहीं, ये बुनियादी तौर पर अमन और अमान का एक शदीद मसला है। कच्चे के कुछ इलाके जो हैं वो पंजाब के बॉर्डर पे और पंजाब के साथ भी आते हैं और सिंध के भी है, और यहाँ पर दोनों सूबों की हुकूमतों ने भरपूर एक्शन किया इस पिछले टाइम में, और उसके नतीजे में ये जो आज हमने देखा कि जी कोई हथियार डालने की एक जो है वो तकरीब हुई, और कुछ डाकुओं ने हथियार डाले, और कोई काफी बड़ी तादाद में असला भी उन्होंने जो है वो हवाले किया कानून नाफिज करने वाले अदारों के। तो ये एक बड़ी हौसला अफजा अटेम्प्ट है। गो के ये नहीं है कि कच्चे के डाकू थे, वो अभी भी हैं, और जाहिर है वो एक्टिविटीज जो है वो टोटली खत्म नहीं हुई, लेकिन ये एक अच्छी पेशरफ्त है कि उन्होंने हथियार डाले और गवर्नमेंट ने एक उनको वे आउट दिया कि जी जो आदमी ताइब होना चाहे और बायत के बाद जो है अपना वो पुराने चीजों पे नादिम होना चाहे तो उसको कोई शायद उन्होंने कोई जो भी रिलीफ दिया है वो मुझे नहीं उसकी तफसीलात का नहीं पता, कादिर मंदुखेल साहब को बेहतर पता होगा, लेकिन बहरहाल ये एक अच्छी चीज जरूर है, और पंजाब की तरफ से भी इस पे भरपूर जो है वो एक्शन उन पे जारी है, और ये अमूमन क्रॉस करके इधर उधर भी हो जाते थे, और ये बड़ी संगीन मामला था। ये वारदात सिर्फ सिंध पे नहीं है या कराची में नहीं है, पंजाब में भी इस किस्म के बहुत से केसेस आए जब किसी को ट्रैप करके किसी एग्रीमेंट के हवाले से, किसी गाड़ी की फरोख्त के हवाले से, या सड़क पे से मतलब उनको बुलाया गया उस इलाके में सोशल मीडिया के थ्रू, और फिर उनको जो है उनसे तावान तलब किया गया। तो ये एक इंसानी मसला भी है, और उसका जो है वो संगीन लॉ एंड ऑर्डर का है। उम्मीद यह है, तो ये की जाती है कि दोनों सूबाई हुकूमतों की काविश से, मुश्तरका काविश से, जहाँ जहाँ आपस में एक दूसरे के साथ वो कोलैबोरेट कर सकते हैं, उनकी आपस के ताउन से इंशाल्लाह ये मामला जो है ये मिनिमाइज हो जाएगा।
ٹھیک ہو گیا ہے. احد علی شاہ صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی ہے. آج آپ کیسے دیکھتے ہیں سندھ میں یہ اقدام؟ پھر میں آ رہی ہوں اس پہ، وہ بلٹ پروف گاڑیوں پہ آج پورا دن اس پہ بھی بنا ہی رہا ہے ایشو، لیکن آپ سندھ کا یہ اقدام کیسے دیکھتے ہیں؟ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ماضی میں یہاں آپ کی بھی ریپریزنٹیشن تھی کراچی سے کافی زیادہ، اور سندھ میں جو ہے آج بھی ہم دیکھتے ہیں سچویشن ہے. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں اس سارے معاملے کو؟ جی دیکھیے سندھ ہمارے پاکستان کا صوبہ ہے، ہمیں خوشی ہوتی اگر وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہتر ہو، اور اگر امید تو ہم بہتری کی کر سکتے ہیں. ہمارا ملک ہے، ہمارا دل دکھتا ہے، کراچی یا سندھ یا پورا یہ پاکستان کا حصہ ہے. مگر مجھے لگ رہا کہ پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں یا ان میں وہ کیپیسٹی ہے یا ان کے پاس وہ مینڈیٹ ہے کہ یہ ان حالات کو ٹھیک کریں. مگر پھر بھی ہماری بیسٹ وشز، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اللہ کریں کہ یہ لوگ کامیاب ہو. اگر یہ صرف فوٹو شوٹ تک ہی یہ کچھ کے ڈاکوں کو وہ کر رہے ہیں، ٹریٹ کر رہے ہیں، کہ مجھے اس بارے میں اتنا کوئی کا مجھے اتنا وہ نہیں ہے، میں نے فری نہیں کی. جو آج کے جو ریسنٹ ان کا یہ جو شو کر رہے ہیں کہ ابھی ہم نے 70 بندوں نے ہتھیار ڈال دیے. اللہ کرے کہ یہ ایسے ہو، 70 بندے نہیں ہوں گے، یہ 70 فیملیز ہوں گی. اگر یہ اس طرح کنٹینیو کرتے ہیں اس کو، تو ہم اس کو فراری بھی سپورٹ کرتے ہیں، ہم اس کو ویلکم بھی کرتے ہیں. اور اگر ہم یہ بھی سمجھیں گے اگر یہ انہوں نے کر دیا کچے جو ڈاکومنٹ کو ختم کر دیا، تو میں کہتا ہوں کہ یہ پیپلز پارٹی کے لیے یا ان کی گورنمنٹ کے لیے اس سے بڑی کامیابی اس سال میں کوئی نہیں. ٹھیک ہو گیا ہے. قادر مندوخیل صاحب اگر آپ کچھ بولیں، میں کیونکہ آپ کی اس وقت آواز چلی گئی تھی، بالکل نہیں بات سمجھ آئی تھی. جی آواز آ رہی ہے؟ جی اب آ رہی ہے. جی آپ کا موقف نہیں آیا تھا اس وقت کیونکہ آواز آپ کی بالکل چلی گئی تھی. جی میں یہ میں نے یہ آپ سے عرض کیا تھا کہ جو آج سرنڈر کیا تھا، ہتھیار ڈال دیے کچے کے ڈاکو نے. جی اور یقیناً میں یہ کہوں گا کہ سندھ حکومت، سندھ پولیس اور رینجرز اور لینڈ آرڈر جو انفورسنگ ایجنسیز ہے، ان کی یہ کاوشوں کا نتیجہ ہے. اور میری بڑی خواہش ہے اور امید ہے کہ جو جنوبی پنجاب میں کچے کے علاقے وہاں ڈاکو ہے، وہ بھی اسی طرح اس کے اوپر کارروائی کر کے اور زمین تنگ کر کے وہ ہتھیار ڈال دے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ان کے ساتھ ساتھ کچے کے ڈاکو تو ہے، لیکن پکے کے بھی کچھ دہشت گرد ہے، اور ان کا بھی کلا کما کرنا ضروری ہے، چاہے وہ پورے پاکستان میں ہو، بلوچستان میں ہو، خیبر پختونخوا میں ہو یا سندھ پنجاب میں ہو. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہم نے جس طرح ہندوستان کو شکست دی ہے تمام پارٹیوں نے، تمام صوبوں نے مل کے، اور اسی طرح میں امید کرتا ہوں کہ افغانستان کی حکومت نے جو چڑھائی کی اس کو بھی اسی طرح جو ہے نا وہ جواب دیا جائے. لیکن چونکہ اب سیز فائر ہو گیا، لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. اور بار بار یہ بات میں اس وجہ سے کہتا ہوں، کسی نے اپنی اوقات دیکھنی ہو تو پاکستان سے باہر چلے جائے. ردا آپ روڈ پہ جا رہے ہو، آپ وزیر اعلیٰ ہو، وزیر اعظم ہو یا کوئی بھی ترم خان ہو، کوئی پوچھے گا بھی نہیں کہ آپ ایک کون. لیکن پاکستان میں یہاں پہ ہمیں عزت ملی ہے، یہاں پہ ہمیں سب کچھ، یہاں پہ یہ سمجھ لو کہ آپ کی، میری یا قمر الاسلام صاحب کی یا اسد علی شاہ صاحب کو یا دوسری جو رہنما ہے، تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس دھرتی سے، اس ملک سے جو ہمارے بزرگوں نے قربانی دی ہے اور ان کو آزاد کیا ہے اور اس کو ایک اسلامی ملک بنا ہے، اس کو سنبھالنا، اس کو آگے لے جانا، یہ ہمارا کام ہے. یقیناً بہت ساری جو ایشوز ہے سیاسی پارٹیوں کے بیچ میں وہ ضرور ہے. تو آپ نے جو بات کی تھی ناکارہ گاڑیوں کے حوالے سے، نہیں وہ ابھی میں اس پہ آؤں گی، لیکن میرا سوال قادر مندوخیل صاحب یہ تھا کہ آج یہ جو اتنی دھوم دھاڑ سے تقریب ہوئی ہے، اس کے بعد ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت سندھ کا جو شہری ہے، چاہے وہ دیہی سندھ ہو یا شہری سندھ ہو، ٹھیک ہے، جس میں کراچی سب سارے آ جاتے ہیں، سارے حیدرآباد چکر ایوری ون، وہ سیف ہو گیا ہے اب اس تقریب کے بعد سے؟ اور اب جو کچے کے ڈاکوں کا ایشو، کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے بہت زیادہ سنگین ہوا ہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں دن دہاڑے یہاں پہ صحافی بہت سارے قتل ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا پچھلے دنوں یہاں کراچی میں بھی جو حالات ہوئے ہیں، ادھر آپ نے سکھر میں ادھر دیکھا ہے. یہ چیزیں سیفلی ہم ہو جائیں گی؟ کیونکہ یہ بہت بڑا مسئلہ تھا، یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ بہت لوگ کڈنیپ تھے، ان کے پاس تھے، ان کی تحویل میں تھے. یہ سارے حالات اب بہتر ہو جائیں گے؟ ردا، ابھی میں اپنی آبائی علاقے ذوب گیا تھا کچھ پچھلے ہفتے کھوتی کے حوالے سے، تو وہاں لوگوں نے بتایا کہ وہاں بھی ہمارے علاقے کے بندہ جو مزدوری کے لیے بیچارہ گیا اور ادھار کسی سے 5,000 روپے لے کے
اور وہ مزدوری کے لیے پنجاب گیا اور بعد میں کچے کی ڈاکو کی آگ لگا اور اس کی ویڈیو آئی جس پہ تشدد کیے جا رہے ہیں. اور بہت سارے جو خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں, بلوچستان کے یا سندھ پنجاب کے, کاروبار کے حوالے سے دوسرے حوالے سے ان کو بار بار بلا کے اور اسی طرح ٹریپ کر کے اور ان کو کیا ہے. اور یہ کچھے کے ڈاکو صرف سندھ میں نہیں ہے, یہ جنوبی پنجاب میں بھی ہے. تو آپ کا جو سوال ہے کہ یہ ختم ہو جائیں گے, تو یقیناً کوشش تو جو ہماری ادارے ہیں ان کی کوشش تو یہی ہوگی, لیکن یہ تو 100% میں اور آپ تو ٹھیک پہ بیٹھ کے نہیں کہہ سکتے کہ 100% یہ ختم ہو گئے. ماضی میں آپ کو یاد ہوگا کہ جب سندھ میں آپریشن ہوتا تھا تو یہ پنجاب شفٹ ہوتے تھے, پنجاب میں آپریشن ہوتا تو سندھ شفٹ ہوتے تھے. تو یہ دونوں صوبوں کو مل کے اس کے ساتھ نمٹنا ہوگا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں جو 72 ڈاکو آپ بتا رہے یا میڈیا بتا رہے اس میں کہ انہوں نے سرنڈر کیا, تو ہو سکتا ہے بہت سارے پنجاب گئے ہو اور ہو سکتا ہے پنجاب کے ڈاکو نے یہاں سرنڈر کیا ہو. تو میں سمجھ رہا ہوں ان دونوں صوبوں کو مل کے کام کرنا ہوگا. اور یہ یقین سے تو نہیں کہا جا سکتا ہے کہ سارے ختم ہو گئے, لیکن یہ امید کی جا سکتی ہے کہ جس طرح اتنے بڑے پیمانے پہ لوگوں نے ہتھیار ڈال دیے اور آپ کی میڈیا نے سب نے دکھا دیا ہے, تو میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے جو ادارے ہیں, پولیس ہے, وہ اس کو مزید جو ہے نا اس کو سنبھلنے نہیں دیں گے. اور ایک آپ کو قادر بندوخیل صاحب, یہ پتہ چل سکا ہے کہ یہ ان کے پاس سے جو اسلحہ نکلا ہے, رائفلیں اور بہت ایڈوانس قسم کا اسلحہ نکلا ہے, یہ ان تک پہنچا کیسے؟ دیکھیے یہ اسی طرح پہنچا ہے کہ جب ماضی میں سپریم کورٹ میں کیس چلا تھا جہاں 20,000 کنٹینر نیٹو کے اسلحے سمیت جو ہے نا وہ غائب ہو گئے, جس کا آج تک پتہ نہیں چلا. کئی مرتبہ تو کراچی کے کوئی مکانات سے کوئی 5 ٹرک کا اسلحہ نکل آیا ہے. تو 20,000 کنٹینر میں آپ کو ریکارڈ کی بات بتا رہا ہوں, یہ سپریم کورٹ بھی اس وقت کیس پینڈنگ ہے جہاں افغانستان کے لیے اسلحہ آتا تھا نیٹو کا, اور وہ کراچی سے پورٹ سے نکل کے اور اس کے بعد وہ غائب ہوتا تھا. تو اس کا تو آج تک پتہ نہیں چلا. تو یقیناً وہی اسلحہ ہے جو ادھر ادھر سے نکل رہا ہے. تو یہ تو کچھ اسلحہ جو سامنے دکھا ہے وہ جو 20,000 کنٹینر ہے, 60 فٹ لمبی ایک کنٹینر ہے, اور اس میں جو کلاشنکوف, جدید اسلحہ, پسٹل, وہ چیزیں تھی. تو یقیناً ہمارے ادارے ان کو سرچ کرے ہوں گے, کئی مکانات میں, کئی زمین میں, کہیں آگے پیچھے اس کو چھپایا ہوگا. تو میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ یہ کہاں سے اسلحہ ہے. تو یقیناً آپ کو پتا ہے ملک میں جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. جہاں کراچی میں واردات ہوتی ہے, لاہور میں ہوتی ہے, اسلام آباد میں ہوتی ہے, اور جگہ جگہ واردات ہو جاتی ہے. تو یقیناً سہولتکار جو ہے نا ہمارے معاشرے کے لوگ ہیں جو ان دہشت گردوں کے سہولتکار ہیں, ان کو اسلحہ بھی دیتے ہیں, ان کو باقی سہولت بھی دیتے ہیں, اور وہ قتل غارت بھی کرتے ہیں, ڈکیتی بھی کرتا ہے, سب کو کرتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے معاشرے کا حصہ ہے جن لوگوں نے سہولت کاری کی ہے. ٹھیک ہو گیا ہے. کمنگ بیک ٹو قمر سلام صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے نا؟ قمر سلام صاحب آپ کی طرف آؤں گی. قمر سلام صاحب, یہ اب ہم دیکھتے ہیں بلٹ پروف گاڑیوں کا معاملہ تھا, مطالبہ کس نے کیا تھا کہ بھی پولیس کو دی گئی بلٹ پروف گاڑیوں کا معاملہ میں وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت دہشت گردی کے خلاف جنگ میں لڑنے والوں کے اداروں کے ساتھ ہے. پھر اب وہ ایک سوشل میڈیا پہ معاملہ چل پڑا, سرفراز بگٹی صاحب نے کہا کہ جی وہ گاڑیاں ہمیں دے دیں, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کو دے دیتے ہیں, بلوچستان کو دے دیتے ہیں. اب وہ گاڑیاں ناقص ہیں, ان میں پرابلم ہے. اگر ایک وزیر اعلیٰ یہ وفاق سے اپنے گریونسز یا اپنے خدشات, اپنے سیکیورٹی کوئی چیز اظہار کر رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جی طلال چودھری صاحب تو لڑنے بڑھنے پر آ گئے, وہ تو برہم ہو گئے, وہ کہہ رہے نہیں ایسا نہیں, یوں نہیں. رادر دین اٹ ایسے نہیں ہوتا کہ جی آپ اس کو سارٹ آؤٹ کر لیتے ہیں کہ جی کیا ایشو ہے, اگر خراب ہے تو دیکھ لیتے ہیں, چلیں آپ ہمیں بتا دیں کہ کیا خرابیاں ہیں, we'll look into that, we'll try to fix that. لیکن اب وہ تو لڑائی اتنی بڑھ گئی کہ آج پھر وہ سرفراز بگٹی صاحب آ گئے بیچ میں, انہوں نے کہہ دیا وہ ادھر جا رہی ہیں گاڑیاں. تو یہ گاڑیاں کا کیا ایشو ہے جو کہ سارٹ نہیں ہو کے دے رہا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ گاڑیاں یا کوئی بھی چیز اکوپمنٹ ہے اور دہشت گردی سے لڑنے کے لیے, اس کے خلاف دفاع کے لیے, تو وہ وہاں پہ زیادہ جانی چاہیے اور وہیں جاتی ہیں جہاں ان کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے, جہاں ڈیمانڈ ہوتی ہے, جہاں طلب ہوتی ہے. اب ان کو شاید طلب نہیں ہوگی کیونکہ وہ تو 50 روپے والے ہیلی کاپٹر میں جو ہے اس کا متبادل ڈھونڈ لیتے ہیں کہ جی وہ 50 روپے کے ہیلی کاپٹر ان کو پر میل والے جو ہیں وہ میسر ہیں, تو انہیں ضرورت نہیں تھی. لیکن یہ ایگزیکٹلی وہی بلٹ پروف گاڑیاں ہیں جو باقی جگہوں پہ بھی یوز ہو رہی ہیں, اور جو کہ نہ ناقص ہیں, نہ کوئی اپنا جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں وہ کوئی یا تو اگر تو کہیں کہ وہ کوئی موٹر وہیکلز انجینئر ہیں اور انہوں نے کوئی ٹیسٹ لیب بنائی ہوئی ہے جس میں انہوں نے ناقص ڈکلیئر کر دیا. یہ وہی گاڑیاں ہیں جو پنجاب میں بھی اسی نوعیت کی یوز ہو رہی ہیں. بلوچستان کے وزیر اعلیٰ نے یہ دیکھتے ہوئے
کہ ایک صوبے نے وہ واپس کر دی کہ نہیں جی ہم نے نہیں لینی, ہم نے انکار کر دیا لینے سے. تو انہوں نے کہا کہ اور جائز طور پہ کہا کہ ظاہر ہے بلوچستان بھی دہشت گردی کا شکار ہے, اور وہ ویل پروٹیکٹڈ وہیکلز ہیں, وہ بلٹ پروف کنورٹ ہوئی ہیں, پاکستان کے اندر کنورٹ ہوئی ہیں, انڈیجنس وہیکلز ہیں, اور موسٹ آف دا وہیکلز وہ جو کنورٹ ہوتی ہیں وہ کچھ جو ان کے پلانٹس یا فیکٹ وہ ہیں وہ صوبہ کے پی میں واقع ہیں, اور کے پی کی گورنمنٹ کے بہت سے جو ادارے ہیں جہاں جہاں یوز ہوتی ہیں وہ وہاں سے کنورژن کراتے ہیں اس کو بلٹ پروف. اس کے اندر وہ سیسا ڈالتے ہیں, اس میں اسپیشل قسم کے جو ہیں وہ لگاتے ہیں, گلاس لگاتے ہیں بلٹ پروف, اور وہ بلٹ پروف واقعی ہوتی ہے. تو اس لیے اگر انہوں نے بغیر کسی وجہ کے اس سے انکار کیا, حالانکہ وہ ان کے لیے ایک اثاثہ ثابت ہوتی جو دہشت گردوں کے خلاف لڑنے والے پولیس ہے یا دیگر سینئر آفیسرز ہیں پولیس کے یا دیگر اداروں کے, وہ اس گاڑی میں زیادہ محفوظ اور زیادہ پر اعتماد طریقے سے سفر کرتے. تو اب دیکھیں کہ انہوں نے جو ہے اس کو ود سنگل اسٹروک آف پین, جہاں پر عصبیت اور جہاں پر آپ کی ضد یا اناد اس حد تک بڑھ جائے کہ آپ اپنے جوانوں اور اپنے لوگوں کی جان کے درپے ہو جائیں. یعنی یہ گاڑی کس نے یوز کرنی تھی؟ صوبہ کے پی کے لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے یا ان کے آفیسرز نے یا وہاں آئے ہوئے ڈیلیگیشنز نے. جب باہر سے لوگ آتے ہیں تو انہیں بلٹ پروف گاڑیاں ان حالات میں دی جاتی ہیں, تو انہوں نے یوز کرنی تھی, انہوں نے اسے کر دیا ود اے سنگل اسٹروک آف پین. انہوں نے کہا جی نہیں, اور ود اے سنگل ورڈ آف ماؤتھ انہوں نے کہا جی نہیں یہ ناقص ہیں. اب مجھے بتائیں وہ ناقص کا ان کے پاس معیار کیا ہے, اور اگر وہ ناقص تھی تو کیا وزیر اعلیٰ بلوچستان نے جب اس کے لیے طلب کا اظہار کیا, مطالبہ کیا, درخواست کی کہ ہمیں دے دیں جی تاکہ استعمال ہو, کہیں وہ کھڑی نہ ہو, تو پھر وہ تو ان کا بیانیہ ناقص والا تو وہیں پہ دفن ہو گیا. لیکن اس کے پیچھے اصل بات وہ ہے کہ جو نان کوآپریشن ہے, جب اعلانیہ کہا جائے کہ ہم جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن نہیں ہونے دیں گے, یعنی یہ کہنا کہ ہاں جی اس طریقے سے نہیں ایسے ہونا چاہیے, یہ کہنا کہ جی اس میں پولیس چیفز اور سارے ظاہر ہے وہ آن بورڈ ہوتے بھی ہیں, تو بجائے یہ کہنے کہ انہوں نے سیدھا یعنی یہ حمایت نہیں تو اور کیا ہے. اور اب یہ دوسرا جو واقعہ ہے یہ تو انتہائی جسے کہتے ہیں کہ ایک نابالغی کا ثبوت ہے, سیاسی نابالغ پن کا ثبوت ہے, اور کہ آپ نے بغیر کسی ثبوت کے یہ بات کہہ دی. تو اب ظاہر ہے جہاں پہ ریکوائرمنٹ ہے وہاں چلی جائیں گی. اب اس کے علاوہ مجھے بتائیں کہ اور کون سا طریقہ تھا وہ اوتھینٹک. چلے میں یہ جواب احد علی شاہ صاحب سے لے لیتی ہوں نا. احد آپ کو آواز آ رہی ہے نا, آپ سن بھی رہے ہیں؟ احد جی آپ سن رہے ہیں قمر سلام صاحب نے جو بات کی ہے. آخرکار اب وہ گاڑیاں بلوچستان جا رہی ہیں, اور حالات یہ تھے کہ ان گاڑیوں کی جو ڈیمانڈ کی تھی بیسیکلی جو بار بار آ رہی تھی وہ بھی کے پی کے ہی تھرو کی گئی تھی. یعنی کہ جب زیر صدارت وزیر داخلہ کے اجلاس ہوا تھا تو اس میں ایف سی اور پولیس حکام نے وزیر داخلہ کو صوبے میں افسران کو درپیش خطرات سے آگاہ کیا تھا اور بلٹ پروف گاڑیوں کا مطالبہ کیا تھا, جس کے مطابق ایف سی کو جنوبی اضلاع کے لیے 10 بلٹ پروف گاڑیاں درکار تھیں, اور انہوں نے فیڈرل کانسٹیبلری اور پولیس کو گاڑیاں دینے کی یقین دہانی کرائی تھی کہ کے پی پولیس کو 3 اور فیڈرل کانسٹیبلری کو 2 بلٹ پروف گاڑیاں ملنی تھی. تو یہ وہ گاڑیاں تھیں. اب اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ ناقص ہے, اور جو قمر سلام صاحب بات کر رہے ہیں کہ اس کی کوئی وجہ یا چیزیں نہیں بتائی, اور پھر اب اس سرفراز بگٹی صاحب نے مانگ رہے ہیں, تو یہ گاڑیاں تو جا رہی ہیں, یوز میں تو آئیں گی کہہ رہے ہیں. دیکھیں ان کو شاید ان کے بارے میں معلومات نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس گاڑیوں کی لائف جو ہوتی ہے آپ جو گاڑیاں ہوتی ہیں ان کی لائف ہوتی ہے 5 ایئرس. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا ہم پٹھان جو ہے ہماری جو ہے ڈیفینس کے معاملے میں ہم لوگ بڑے سیریس ہوتے ہیں, آپ کو پتا ہے ویپنس کے بارے میں. ٹھیک ہے, اور یہ ہماری یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے کہ آپ نے اپنے ہتھیار جو ہے وہ اپنے بہترین رکھتے ہیں, بہترین اسلحہ ہم استعمال کرتے ہیں, اور اس لیے ہماری پولیس فورس جو ہے اس کو بھی ہم بہترین سے بہترین اسلحہ ہم اس کو فراہم کرتے ہیں. انہوں نے یہ جو گاڑیاں بیچی ہیں یہ 5 سال چلی ہوئی گاڑیاں ہیں. اس کا مینٹیننس کاسٹ جو ہے وہ ہمارے صوبے پہ اتنا بڑا پڑے گا, تو یہ ہمارے لیے فیزیبل نہیں تھا کہ اتنی پرانی اور استعمال شدہ گاڑیاں ہم اپنے آفیسرس کو دیں, اور ان آفیسرس کو دیں, اس پولیس کو دیں جو ہمارے لیے ہزاروں کی تعداد میں شہادتیں دے رہی ہیں, جو فرنٹ لائن پہ دہشت گردی پہ لڑ رہے ہیں. تو یہ ان کے ساتھ ایک مذاق تھا,
تو یہ مذاق خیبر پختونخوا کے جو چیف منسٹر ہیں وہ اس کو بالکل برداشت نہیں کرتے اور نہ خیبر پختونخوا کی عوام اس کو برداشت کرتی ہے. تو ہم ایسے اسلحہ بالکل استعمال نہیں کرتے جو ناقص ہو اور جو ہمارے ڈیفنس کے معاملات کو پورا نہ کرتا ہو. تو یہ گاڑی نہیں، اس کو ہم اسلحے کے طور پہ لیں گے اور اپنے ڈیفنس کے طور پہ لیں گے. تو جب ایک چیز آپ کے ڈیفنس کے کام کی نہیں ہے، الٹا آپ کے لیے وہ لائبلٹی کریٹ کرتا ہے، آپ کا ایکسپینس زیادہ کرتا ہے دوسرے کا، پھر ایسی گاڑیوں کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہاں اگر ہمیں یہ فرسٹ ہینڈ گاڑیاں دیتے ہیں، عام گاڑیاں دیتے ہیں، بہترین گاڑیاں دیتے ہیں، تو کیوں نہیں؟ یہ وفاق دوسرے ملک کا وفاق تو نہیں ہے، یہ ہمارا ہی وفاق ہے، ہمارا ہی اسلام آباد ہے. مگر جو چیز ہم نے ڈیمانڈ کی تھی ہمیں وہ چیز نہیں ملی. ہمیں ایک سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں ہمیں تھما دی گئی، مگر جس طرح کی یہ سیکنڈ ہینڈ حکومت ہے اس طرح انہوں نے ہمیں سیکنڈ ہینڈ وہ کی ہیں گاڑیاں بھی دی نہیں. تو اب جو جا رہی ہے وہ مطلب سرفراز بگٹی صاحب نے مانگ لی ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی بھی تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو یہ اپنا شوق پورا کر لیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھ لیں 5-6 مہینے بعد آپ ان سے پوچھ لیں کہ ان گاڑیوں میں کیا حالت ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر انہیں ویسے شو شاک کے لیے یا شو آف کے لیے کی گاڑیاں رکھنی ہے تو رکھ لیں. ہم تو اس کو بڑا سیریس لیتے ہیں، ہمیں تو شو آف کے لیے گاڑی نہیں چاہیے، ہمیں تو کام کے لیے گاڑی چاہیے، ڈیفینس کے لیے چاہیے. تو اب یہ شارٹ فال آپ کیسے پورا کریں گے اگر یہ گاڑیاں بھی چلی جاتی ہیں؟ تو جو سیکیورٹی کی کو یقینی بنانا ہے خاص طور پہ ایف سی اور کانسٹیبل کی، اس کے لیے آپ پھر کیا متبادل؟ اگر ہم پیٹ پتھر باندھ کے ایٹم بم بنا سکتے ہیں نا، تو ہم اپنے پولیس کے لیے بلٹ پروف گاڑیاں بھی خرید سکتے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں کہ اگر وفاق ہمارا ساتھ تعاون نہ کریں تو ہم اپنے آفیسرس کو یا اپنے پولیس کو اس طرح چھوڑ دیں گے. ہم ان کے لیے ضرور سی ایف صاحب ان کے لیے کوئی الٹرنیٹ جو ہے کے لیے بندوبست کریں گے انشاءاللہ. آپ پھر اپنے بجٹ سے کریں گے کے پی کے؟ اوبیسلی ہم اپنے سورس سے کریں گے. اچھا ٹھیک ہو گیا ہے. چلے میں قادر مندوخیل صاحب کی طرف واپس آتی ہوں. قادر مندوخیل صاحب چلے یہ تو معاملہ ہے وفاق کا اور صوبے کا ہم دیکھ رہے ہیں. ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بارڈرز پہ جو سیکیورٹی کے حالات بنے ہوئے ہیں اس کے پیش نظر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بہت زیادہ لا اینڈ آرڈر کے اوپر سچویشن ہے. ہم نے دیکھا کہ ابھی جو بحران آیا کے پی کے اندر سیاسی بحران، اس کے اوپر ہم نے دیکھا تھا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی جس طرح سے بات کی، انہوں نے ایک اچھا جیسچر شو کیا. انہوں نے کہا کہ جی ویئر اسٹینڈنگ ود دی جو ڈسپلن ہے، جو پولیٹیکل فارمیشن ہے اس کے اوپر. ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ جو حالات اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی دو پارٹیز کے درمیان بنے، کیونکہ پیپلز پارٹی کا بھی سٹانس ہوگا نا اس ساری سچویشن میں آخرکار وہ کیا ہے. جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ نون لیگ اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اس طرح سے آپس میں جو ہے وہ ابھی تک ایک ڈیڈ لاک پر ہے، تو کیا پیپلز پارٹی کو، کیونکہ ابھی آپ کی سی سی ہوئی ہے اس میں زرداری صاحب نے بہت ساری ڈفرینٹ ایک ایسپیکٹ سے باتیں کی ہیں، تو کیا ابھی آپ سوچ رہے ہیں کہ کچھ آگے چینجز آئیں؟ کیونکہ آپ کے تحفظات مسلم لیگ نون کے ساتھ بہت زیادہ اسٹرینگلڈ ہو گئے ہیں، تو کیا آئندہ آنے والے دنوں میں کیا سوچا جا رہا ہے؟ دیکھیے ردا، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو محترم شاہ صاحب فرما رہے ہیں گاڑیاں 5 سال پرانی ہیں، تو 5 سال پرانی والی جو خواہش ہے، یا اگر میں سخت لفظ استعمال نہ کروں کہ وہ ایک شوق ہے، تو آپ کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں؟ یعنی کچھ نہ ہونے سے تو بہتر ہے کچھ تو ہے. اور بلٹ پروف گاڑیوں کے بارے میں اگر یہ جانتے ہو، میرے حساب سے تو 50 سال میں بھی پرانی نہیں ہوتی ہے. ان کی جو بناوٹ ہوتی ہے، ان کا جو چادر ہوتا ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ 50 سال میں بھی خراب ہوگا. اور پھر دوسری بات ہے، آلریڈی جیسا میڈیا رپورٹ بتا رہے یا وفاقی حکومت کے نمائندے بتا رہے کہ آلریڈی یہ عالمی ادارے کے استعمال میں دی. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ انہوں نے نہ کرنا ہے، انہوں نے کسی طور پہ کوئی کوآپریٹ نہیں کرنا ہے، کچھ نہیں کرنا ہے. اس کو بھی چھوڑیے، جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تو سلامتی کمیٹی کی، جس میں آرمی چیف، وزیر اعظم اور یہ سب موجود تھے، اس میں اپنی حکومت کے دوران بھی انہوں نے شمولیت نہیں کی ہے، کیونکہ وہاں پیپلز پارٹی کے اور نون لیگ کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اور ابھی جب یہ وزیر اعلیٰ صاحب نے حلف اٹھایا تب جا کے وزیر اعظم نے اس کو بلایا اور ان کے ساتھ امن و امان کے وجہ سے. تو بھیجا کس کو؟ شاہ صاحب کو بھیجتے، حسن کیسر کو بھیجتے، یوسفزئی صاحب کو بھیجتے، کسی سیاسی آدمی کو بھیجتے. بھیجا تو کس کو بھیجا؟ جو فائنینشیل ایکسپرٹ ہے، جس کا تعلق پختونخوا سے نہیں کراچی سے ہے، ان کو بھیجا. ان کو کیا پتا سیاست کا، ان کو کیا پتا ہے لا اینڈ آرڈر کا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ جو نان سیریس جو حرکتیں یہ کر رہے ہیں، یہ نقصان صوبے کو ہوگا. اور یقیناً تاریخ یہ چیزیں ساری نوٹ کر رہی ہے. پی ٹی آئی کی جان نہیں چھوٹے گی. 12 سال میں جہاں انہوں نے کبھی امن و امان کے حوالے سے کسی سیاسی پارٹی سے
खसूसी तौर पे हुक्मरान पार्टी से या हुकूमत वफाकी हुकूमत से कभी कोई मशावरत नहीं की है, कभी सूबे के बेरोजगारी के हवाले से कोई मशावरत नहीं की है, ना कोई सलाह ली है, ना उनको मशवरा दी है, ना डिमांड की है। और फिर उसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा की जो सूरत हाल है, वहाँ 12 बजे तो छोड़िए, दिन के 12 बजे के बाद जो है ना वो इनकी आमदोरत खत्म हो जाती है, रात को सफर तो दूर की बात है। और खैबर पख्तूनख्वा में डी खान से लेके स्वात तक इनके MPA MNA, इनके ब्यूरोक्रेट्स, इनके तंजीम के लोग ये बत्तख देते हैं TTP को, और ये हुकूमत 12 साल से चला रहा है। तो ये 12 साल जो उन्होंने हुकूमत की सूबे के ऊपर, आप ये समझ लो कि पहले खटका है वो नाकरा बकौल इनको करप्ट था, फिर उसके बाद दूसरा इंतखाब आया था कि महमूद खान बकौल इनके कि वो करप्ट था, फिर उस्मान बुज़दार को लाया पंजाब में बकौल इनके कि वो तो इतने ही मासूम आदमी था कि उसके अपनी घर में बिजली नहीं थी, जो बंदा तहसील नाजिम रह चुका है और वो घर में बिजली नहीं लगा सके, ऐसे शख्स को, नाकारा शख्स को आपने इतने बड़े सूबे का वज़ीर आला बना दिए। उसके बाद जब ये सुहेल अफरीदी साहब को बनाया, आप क्या कहना चाह रहे हो? आप चाहते हो कि अफरीदी कौम को इस्टेब्लिशमेंट से, फौज से लड़ाए, सॉरी आप ये कहना चाह रहे हैं। और ये शख्स खाते ही उन्होंने जो है ना वो जो सुल्तान राई की तरह या बदरमनीर पुश्तो फिल्मों की तरह जो डायलॉगबाजी की है, ये डायलॉगबाजी पख्तूनख्वा की आवाम याद रखेगी, क्योंकि उनको काम से, मैं भी सियासी वर्कर हूँ, रिदा हमारे कमरुल इस्लाम साहब भी है, यकीनन शाह साहब भी होंगे, हमारे हल्के के लोगों को जो मसाइल है उस मसाइल को एड्रेस करना होता है। वो वक्तन फवक्तन पूछते हैं, इतना अरसा आप MNA रहे हो, इतना अरसा आप यहाँ बैठे हो। आज भी मैं अपने हल्के में पूरा हफ्ता में ऑन रोड, तो इतवार वाले दिन मेरे फिक्स होता है वहाँ अवाम में, मेरा मरकजी सेक्रेटरीट है वहाँ पे बल्दिया टाउन, इसके बल्दिया फुटबॉल स्टेडियम के बराबर में अवाम आते हैं, ऑटोमेटिकली इनको पता है कि मंदोखेल इस वक्त आता है। बाकी मेरे जो वकालत वाला दफ्तर है वो तो पूरा हफ्ता खुला रहते हैं। तो ये सारी चीजें लोग नोट करते हैं, आप हुक्मरान हो या न हो, क्योंकि आपका अवाम ने चुना था या मजीद चुनेगा, या जो भी सूरत हाल है आपको अवाम पूछेगी। तो क्या ख्याल है कि जो 12 साल उन्हें पख्तूनख्वा के अवाम के साथ जो खिलवाड़ किए है, ये वो अवाम भूल जाएंगे? ये तो अभी हुक्मरान है। अब आप देख रहे पाकिस्तान की तारीख में पहला जलसा मैंने देखा कि पख्तूनख्वा में PTI का हुआ, बेहतरीन जलसा हुआ, पब्लिक ठीक ठाक थी, मगर ऐसा जलसा तारीखी मैंने कभी नहीं देखा कि अपनी आवाम, अपनी हुक्म, अपनी वज़ीर आला को अपनी स्टेज पे बैठे लोगों को बोतलें मार रहे, जूते मार रहा है। ये तो पाकिस्तान के तारीख में मैंने कभी नहीं। मुखालिफ से सुना है कि मुखालिफ वाले इस तरह हरकतें करते हैं, मगर अपनी पार्टी के कारकुन अपनी रहनुमाओं के ऊपर बोतलें और जूते बरसाए, ये तो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। तो ये इस चीज की निशानदेही है कि पख्तूनख्वा की आवाम कितनी तंग है और कितने बेजार है। मगर उसके पास, अब देख रहे इमरान खान का इंतखाब, पहला इंतखाब खटक गलत साबित हुआ, दूसरा इंतखाब महमूद खान गलत साबित हुआ, तीसरा उस्मान बुज़दार गलत सा हो, तो ये क्या फिर गंडपुर गलत साबित हुआ, तो क्या ये सुहेल अफरीदी सही निकलेगा? ये भी उसी तरह करेगा, बुदरमनीर की तरह वो डायलॉगबाजी करता रहेगा, अपना टाइम पूरा करेगा, फिर उसको उठा के किसी और को लाएंगे और आवाम इसी तरह दरपदर टकरे खाते रहेंगे। अच्छा, अब ये तो आपने रिस्पॉन्ड कर दिया आहत साहब की बात पे, मेरे सवाल का भी जवाब दे दें। आपके आधा सवाल को दे दिया, आधा सवाल पंजाब का यकीनन आपका मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के जो ताल्लुकात के हवाले से थे। रिदा में आपको बताऊं, कमर इस्लाम साहब हमारे लिए बड़े मोहतरम है, काफी शो में से ये जो तारीख की बदतरीन सैलाब आया था, और इस सैलाब के हवाले से हम चूंकि वफाकी हुकूमत के इत्यादी है 74 सीटों के साथ हमने शहबाज शरीफ साहब को सहारा दिया हुआ है, और उस सारे के साथ हमने मशवरा दिया है कि आप ज़रूरी इमरजेंसी लगा ले, जो कि उन्होंने माना, हम खुशाइंद और खुशामदीद कहते हैं। दूसरा हमने मशवरा दिया है कि ऑलरेडी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट जो वफाकी अदारा है, 4.5 करोड़ आवाम के गरीबों का डेटा मौजूद है। 2022 में भी आपने इसी डेटा का इस्तेमाल करते हुए पंजाब में सैलाब की सूरत हाल में और सिंध में 25-25 हज़ार लोगों को दिए है। ये जो 25 लाख लोग जो बकौल मरियम बीबी के कि हमने रेस्क्यू किया, अवल तो खैर इस बात की वो करनी पड़ेगी कि ये 25 लाख लोग 2 किश्तियों में उन्होंने कैसे रेस्क्यू किए, ये एक अलग सवाल है। फिर ये 25 लाख लोगों को पिछले 1-1.5 महीने से खुराक कहां पहुंचा है, वो भी एक सवाल है। फिर अगला सवाल वो तो अभी आपको मैं बता रही हूँ, इस वक्त वजीर खजाना कह रहे हैं औरंगजेब साहब के सैलाब के बायस 4% से ज्यादा की तरक्की का हदफ मुश्किल है, माशी महाज पर हम बहुत इस वक्त परेशान होंगे सैलाब के बायस। जी देखिए रिदा, मैं तो आपके सामने आदाद शुमार एक वकील की हैसियत से दलाइल के साथ बात करता हूँ, दलाइल के साथ।
जो सर्वे बता रहा है कि 60-70 लाख लोग मुतासिर है। मरियम बीबी कहती है कि मैंने उसको 10 लाख देने हैं। अब अगर 10 लाख को ज़रब दे 60-70 लाख से, तो वो मेरे कैलकुलेटर में तो नहीं आता है। और 25 लाख को अगर आप ज़रब दे तो ये आता है 62 खरब 50 करोड़। चलो अगर आप कहते हैं कि 5 लोगों का एक घराना बनाओ, तब भी 5 खरब हो गए। मरियम बीबी ने 1 खरब का ऐलान किया, अभी दिए नहीं है। तो हम तो ये मशवरा दिए, उस मशवरे के बदले में मरियम बीबी ने जो गाली गलोच की है, जो धमकियां दी है, जिस तरह उन्होंने यूं समझ लो पंजाबी फिल्मों के सुल्तान राय का किरदार अदा किया है, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये मुनासिब नहीं है। और हम चूंकि उनकी चचा के इत्यादी है, तो मरियम बीबी चूंकि नून से शीन बन गए, शहबाज शरीफ ने टेक ओवर कर दिए, अब लगता है कि मरियम बीबी उसको टेक ओवर कर रही है। और ये बात हम नहीं कर रहे, ये मरियम बीबी ने माना कि मीम हो, शीन हो या नून हो, सब इकट्ठे है, बिल्कुल इकट्ठे, चचा भतीजी बेटी है इकट्ठे, मगर दड़े तो है ना। ठीक हो गया, ठीक हो गया। मैं कमर सलाम साहब से और अहद साहब से आपके इस पूरे सवाल पे रिस्पॉन्ड ले लेती हूँ। जी कमर सलाम साहब क्या कहेंगे? जी जी देखें, कुछ चीजें ऐसी हैं जो अब तकरीबन पार्शली सॉर्ट आउट हो गई, हाँ, और उस पर ज्यादा गुफ्तगू मुनासिब नहीं है। अच्छा। लेकिन बहरहाल अगर वही बातें रिपीट करनी है जो इससे पहले आपके प्रोग्राम में मुख्तलिफ में कर चुका हूँ, तो वो कुछ टेक्निकल मामलात थे, जिसमें सरे फहरिस्त जो है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का था। और चूंकि हुकूमत पंजाब का मौक़िफ़ वही था कि जी हम इसके थ्रू हम पैसे नहीं दे सकते, और उसके लिए प्रॉपर डाटा मौजूद नहीं है। वो डाटा फ्लड का डाटा एक और डाटा होता है कि जहाँ पर जो जिसका एक्चुअल लॉसेस हुए, जिसका अभी सर्वे जो है वो तकमील जिनकी हो चुकी है, और पेमेंट्स जो है वो गालबन 20 अक्टूबर या 21 से अभी शुरू हुई हैं। तो वो मौक़िफ़ एक टेक्निकल मौक़िफ़ था, जिसमें मामलात जो है वो फिर कहीं बढ़ गए, ज्यादा हो गए। तो उस पर जब मुलाकात हुई वज़ीर आज़म साहब की और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की भी, और प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर की, तो वो चीजें महल स्टैंड सॉर्टेड आउट। अब उन पर गुफ्तगू करने का कोई ज्यादा मकसद नहीं है, क्योंकि वो तो मामला हल हो गए थे। जहाँ तक वो उसका ताल्लुक था किसी गैर मुल्की अदा से अपील करने का कि जी अपील करें और ये करें, तो उस पर भी उन्होंने जवाब दिया कि जी सूबे के पास हमारे पास वसाइल हैं और हम कर रहे हैं, जब कोई सूरत हाल ऐसी हुई तो फिर हम अपील करेंगे। और उसके पीछे भी एक लॉजिक थी कि अमूमन इस किस्म की जो गैर ममालिक से अपील होती है, कोई 1-2 जहाज आ जाते हैं C-130 कुछ चीजें लेके, या इस टाइप की एक जो है वो एक अशोई सी होती है, उसका फायदा नहीं होता, और उल्टा जो है वो मुल्की जो एक होती है इज्जत और वकार, वो दाव पे लग जाता है। और इसकी मिसालें हैं इससे पहले कि कितनी गैर मुल्की इमदाद आई, जब 2022 के सैलाब आए या उससे पहले 2014 के आए। इसलिए फिर वो ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान का वो तमाशा भी बनाते हैं। फिर इस किस्म के भी सवाल होते हैं कि जी इतने मुल्कों से इमदाद आई थी तो कहीं गई, तो उन्होंने इस पॉइंट ऑफ व्यू से उसको की नेगेशन की थी। और चूंकि अब मामलात खामोशी होगी है, तो अब महल उसको नहीं छेड़ना चाहिए। ठीक हो गया। आहद अली शाह साहब, आप रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे? कादिर मंदू खेल साहब ने जो बातें की पूरी केपी को लेके A to Z। जी समझ गया इनकी बात। इन्होंने बात की तो भी बात, आपके सारे वुज़रा आला को केपी के उन्होंने नील एंड फाइन कर दिया कि जी उन्होंने कहा नल एंड वाइट कर दिया बिल्कुल कि जी वो आप खुद ही लगाते रहे इल्जाम, ये वो आज तक कुछ हुआ ही नहीं है। और बहुत ज्यादा उन्होंने एग्रेशन में आके आपकी पूरी हुकूमत की जो है ना वो समराइज करके उन्होंने बता दिया बुरी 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 है बस। जी देखिए, ये अबाव वजात से ये ज़हनी गुलाम है, ज़हनी मखसूस लोग हैं। इन्होंने कभी ख्वाब में भी ये दो खानदान है पाकिस्तान में, नवाज शरीफ और भुट्टो ज़रदारी, ये इनके खानदानी ये गुलाम है, इनकी ऐसी ज़हनीत है, ये खुद को ये कभी आईने में देख नहीं सकती, उनको ये खुद को उनसे बेहतर समझ नहीं सकते। इनके अबाव वजात भी इनके गुलाम थे, ये भी इनके गुलाम है, इनके जो आने वाली नस्लें हैं वो भी इनकी गुलाम है। खैबर पख्तूनख्वा में अवामी हुकूमत है, अवामी वज़ीर आला है, एक आम आदमी की जो हर सियासी जमात जो मंशूर क्लेम करती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसी मंशूर को प्रैक्टिकल करके सुहेल अफरीदी को एक आम स्टूडेंट लीडर को चीफ मिनिस्टर बना के हमने अपना मंशूर, बल्कि हमने पाकिस्तान की सियासत का जो मंशूर है, जो हर पार्टी जो मंजन भेजती है बेटी पूछों में, तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात है उसने जो अचीव किया। और इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में हम इनको दिखाएंगे। हम बिल्कुल मानते हैं कि हमारा
ہم سے لوگ چڑے گئے، محمود خان ہم سے چلا گیا، فرزدق ہم سے چڑھ گیا، مگر ہم میں اتنی ہمت ہے، یہ پنجاب میں کسی کو یا سندھ میں کسی کو ایسے بندے کو وزیر اعلیٰ یا بنا کے دکھائے یا ہٹا کے دکھائے، میں اتنی ہمت نہیں ہے، نہ اخلاقی نہ ان میں اتنی قوت ہے۔ یہ تو 47 کی گورنمنٹ ہے، ربڑ اسٹمپس ہیں، گیٹ نمبر چاہے جس کو چاہے چیف منسٹر بنا دیں، جس کو چاہے پرائم منسٹر بنا دیں، یہ ان کے غلام ہے، وہ آگے گیٹ نمبر 4 کے غلام ہیں۔ تو یہ غلاموں کی بات جو ہے وہ ہمارے لیے کوئی میٹر نہیں کرتی، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان کے نوجوان ان کو بتائے گا، کیونکہ ہمارے قائد کا منظور یہ ہے کہ جوانوں کو پیروں کا حوصلہ کر، تو انشاءاللہ جتنے بھی جاری پیر پاکستان سے قابض ہیں، انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان کے نوجوان جو ہے ان پیروں سے بہت جلد جو ہے پاکستان کی جان ہم چھوڑیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ عادل شاہ صاحب آپ کا، کم السلام راجہ صاحب آپ کا، قادر مندوخیل صاحب کا، تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ناظرین اپنی میزبان سے دیجیے اجازت، پاکستان زندہ باد۔